السلام علیکم دوستو، آج ہم آپ کو ہریق کی سیر کروائیں گے. ہریق کی جو چیزیں ہم دیکھ سکتے ہیں جن کو افیشلی لو ہے وہ دکھائیں گے. آج ویدر کنڈیشن بہت ہی اچھی ہے کیونکہ باہر بادل وغیرہ ہیں، اور یہ سامنے پارک ہے اوپر پہاڑی کے اوپر، اس کے اوپر ہم نے جانا ہے. آہستہ آہستہ میں اپنی منزل کی طرف جا رہا ہوں، اور یہ کوئی زیادہ دور نہیں ہے، 5-10 منٹ لگیں گے، اس کے بعد ہم اوپر چلے جائیں گے پارک میں. بہت ہی خوبصورت ہے، دیکھیں بادل کتنے زبردست آئے ہوئے ہیں. آج گمبل بھی پہلی دفعہ آؤٹ ڈور شوٹنگ کے لیے استعمال کر رہا ہوں، اور پلس جو میں نے موبائل نیا لیا تھا وہ بھی آج پہلی دفعہ ہی استعمال ہو رہا ہے. ہاں جی، یہ سامنے اوپر جو پہاڑی ہے اس کے اوپر ہمارا پارک ہے، اور اس پارک کے اوپر ہم جائیں گے کیونکہ یہاں پر پورے ہریق کا جو ویو ہے وہ بہت ہی زبردست نظر آتا ہے. گڈ لک یہ ہے کہ آج کلاؤڈی ویدر ہے، اور ابھی ہم پہاڑی کی اوپر کی طرف جا رہے ہیں پارک کی طرف. باہر سے آپ کو دکھاتے ہیں، سین یہاں پر بہت پیارا نظر آ رہا ہے. یہاں پر آپ کو مزرے نظر آئیں گے، بادل ہیں اور کافی ہائٹ پہ ہے، بہت گرینری ہے. یہ دیکھیں سامنے یہ گول جو دائرے میں آپ کو گرینری نظر آ رہی ہے، ایکچولی اس کو یہ ایریا کو سارے کو مزرا بولتے ہیں. اور یہاں پر یہ کہ کوئی نہ کوئی فصل کاشت کرتے ہیں، برسین وغیرہ. اور یہ نیچے جو ہمیں نظر آ رہا ہے یہ سارا کھجوروں کے درخت ہے. بہت خوبصورت نظارہ ہے. ہریق میری فیورٹ جگہ میں ہے، مجھے بہت پسند ہے، اور سعودی عرب کے اندر آ کے ویکینڈ جتنے بھی ہیں وہ میں نے یہاں پر ہی گزارے ہیں. نیچے دیکھیں روڈ کی کرو، اور آگے یہ پہاڑیوں کے درمیان جو جگہ ساری یہ وادی کہلاتی ہے، اور وادی کتنی خوبصورت لگ رہی ہے. اور سامنے ایک جامعہ مسجد ہے، جامعہ مسجد کو فوکس کرنے کی کوشش کرتے ہیں. دوستو، یہ جامعہ مسجد تقریباً 8 سال میں کمپلیٹ ہوئی ہے، اور بہت ہی خوبصورت ہے، اندر سے دیکھنے والی ہے. اگر آپ ہریق کا وزٹ کریں تو ضرور اس کو دیکھیں. اور یہ دیکھیں رات کا ویو اس کا بہت ہی پیارا ہے، بہت زبردست لگتی ہے. اور اس کے ساتھ ہی یہ فروٹ مارکیٹ ہے، اور ساتھ اس کے یہ بلدیہ محافظہ ہریق کا ہے. یہاں کی بلدیہ نے بہت زیادہ کام کیا ہے، ان کو جو بجٹ ملتے ہیں انہوں نے بہترین طریقے سے ان کو استعمال کیا ہے. اور یہ دیکھیں فروٹ مارکیٹ اور سبزی مارکیٹ میں، اگر شروع میں ویڈیو کو آپ دوبارہ دیکھیں تو اس میں آپ دیکھیں گے کہ جمعے کی نماز کے وقت کوئی بھی بندہ وہاں پر موجود نہیں تھا، اور کوئی بھی بندہ یہاں سے چیز چرا نہیں رہا تھا. ابھی جمعے کی نماز ختم ہوئی ہے تو اس کے بعد دیکھیں سب چیزیں لوگ خرید رہے ہیں، سبزیاں مختلف طریقے سے ارینج کی ہوئی ہیں، اور ان کے تقریباً فکس جو ہے نا وہ پرائسز ہیں. اور بہت ہی خوبصورت ویو ہوتا ہے، اور تمام لوگ یہیں سے ہی سبزیاں خریدتے ہیں اور اپنی پسند کی چیزیں یہاں سے لے جاتے ہیں، اور یہ ساری فریش ہوتی ہیں. اس میں موسٹلی جو شاپ کیپر ہیں وہ سعودی ہی ہیں. ایک دفعہ ہم پھر واپس آتے ہیں پارک کے اوپر، اور پارک کے اوپر دیکھیں کتنا خوبصورت ویو نظر آ رہا ہے، اور ایک کار جا رہی ہے، اور پیچھے اس کے مزرے کہلاتے ہیں، یہ جو کھجوروں کے باغ ہیں.
और अगर आप खजूरों के पीछे देखें एक बिल्डिंग बन रही है, ये एक्चुअली यहाँ की जो बल्दिया है उसकी बिल्डिंग बन रही थी, लेकिन अभी रुकी हुई है कोई वजूहत की वजह पे। यहाँ पर वापस मैं अपनी गाड़ी के पास आ गया हूँ, अभी थोड़ा सा आगे जाते हैं ताकि गाड़ी को भी मूव कर लेंगे। यहाँ पर मैंने वीडियो बनानी होगी तो मेरे करीब ही होगी। ये पार्क भी मुझे बहुत ज़्यादा पसंद है। इसमें यह है कि जब स्पेशली गर्मियाँ होती हैं तो रात को यहाँ पर फैमिलीज़ भी बैठती हैं, लेकिन जो लोग फैमिली के बगैर हैं उनके लिए भी एक कॉर्नर होता है और वो वहाँ पर बैठ सकते हैं। और कुछ लोग, हम लोग खुद भी और कुछ लोग भी, वो घर से बना के फूड वगैरह लेके आते हैं और यहाँ पर आकर फिर वो इकट्ठे बैठ के खाते हैं। पार्क में अभी भी काम जो है वो चल रहा है, लेकिन बहुत हद तक काम कंप्लीट भी हो गया है। अभी इसी पार्क के ऊपर से अगर उसके राइट साइड का व्यू देखें तो वो कुछ इस तरह नज़र आता है। ये देखिए बादल कितने खूबसूरत लग रहे हैं पहाड़ी के ऊपर। एक्चुअली ये पक्के पहाड़ियाँ जैसे ब्लैक स्टोन होते हैं उस तरह के नहीं हैं, ये कच्चे ही पहाड़ हैं। बारिशें जब होती हैं तो यहाँ से तोदे गिरते भी हैं। ये सामने हमें स्कूल की बिल्डिंग नज़र आ रही है और एक साइड पर पानी की टंकी है। और क्योंकि सूरज निकला हुआ है थोड़ा सा, तो वो सामने पहाड़ियों पर लाइट जब पड़ रही है सूरज की रोशनी, तो और भी प्यारा लग रहा है। और ये जो रोड आपने नीचे देखा है, यही रोड आगे यहाँ से मक्का की तरफ जाता है। यहाँ से अगला जो यहाँ पर सिटी है उसको अलरेन कहते हैं, और अलरेन से आगे तकरीबन 700 के करीब है यहाँ पर से अलरेन से मक्का, मक्का का हाईवे आ जाता है। क्योंकि आज जुमा है, छुट्टी है, तो इसलिए पार्क के अंदर काम करने वाले दिन को आपको नज़र नहीं आ रहे, लेकिन नॉर्मल दिनों में यहाँ पर बहुत सारे लोग काम कर रहे होते हैं जो पार्क को मेंटेन रखने की कोशिश करते हैं। और बल्दिया जो है वो यहाँ पर बड़े अच्छे तरीके से अपने काम को सरंजाम देती है। यहाँ पर पार्क के अंदर उन्होंने बाथरूम का भी, यानी कि एक हमाम जिसे बोलते हैं या टॉयलेट, उसका भी अरेंज किया हुआ है। और इसके दो दरवाजे हैं, एक साइड पर लेडीज़ के लिए है और एक साइड पर जेंट्स के लिए है। और पार्क के कॉर्नर के ऊपर यहाँ पर टेलीविज़न बोस्टर है और एफएम बोस्टर है, और यहाँ से ही नशरियात को दोबारा रीबूस्ट करके हरीक के लिए नशर किया जाता है। और ये कॉर्नर पे होने की वजह से बहुत ही खूबसूरत ये बिल्डिंग दिखाई देती है। एक्चुअली यही बिल्डिंग सबसे पहले यहाँ पर पहाड़ी के टॉप के ऊपर बनाई गई थी, और उसके बाद फिर बल्दिया ने सोचा कि यहाँ पर एक पार्क भी बना दिया जाए। तो फिर ये कि पिछले तकरीबन 4-5 साल से इस पार्क को भी उन्होंने बनाना शुरू कर दिया। पहले यहाँ पर जो रोड आ रहा था वो रफ़ रोड था, कच्चा रोड था,
اور ابھی انہوں نے ماشاءاللہ زبردست قسم کا روڈ بنایا ہے جس میں ایک ساتھ تقریباً 4 ٹریک بن سکتے ہیں. ٹریک کی انہوں نے مارکنگ تو نہیں کی لیکن ایزیلی آپ اوپر جا سکتے ہیں, ایزیلی واپس نیچے بھی اتر سکتے ہیں. اور پارک کے اندر انہوں نے گاربیج کے لیے چھوٹے ڈرم بھی رکھے ہوئے ہیں, اور یہاں پر گاربیج جو والے ڈرم ہوتے ہیں ان کو زبالہ بولتے ہیں عربی میں. لائٹنگ کا بھی ایک اچھا نظام ہے. سامنے ایک آپ کو پول نظر آ رہا ہے, اس کے اوپر وہ پرچم لہراتے ہیں جب بھی کوئی قومی دن ہوتا ہے یا اسپیشل کوئی خوشی کا دن ہوتا ہے. ابھی ہم چلتے ہیں پارک سے واپس نیچے سٹی کی طرف. دیکھیں بہت ہی اچھا ویو لگ رہا ہے. ابھی میں نیچے کی طرف جا رہا ہوں تو روڈ بھی آپ دیکھ رہے ہوں گے کہ کافی کھلا ہے. سعودی عرب کے اندر گرین ایریا کم ملتا ہے کیونکہ یہاں پر زیادہ تر ریتلا علاقہ ہے, لیکن ہریق کا ایریا بہت ہی گرین ہے, سرسبز و شاداب ہے. یہاں پر کاشتکاری ہوتی. یہ ہمیں ایک ہریق کے اندر ندی جاتی ہے جب بارشوں کا پانی اس کے اندر سے گزرتا ہے, کیونکہ یہ ایک وادی ہے تو اس کے اوپر سے ہم اس برج سے گزر رہے ہیں. ابھی سٹی کے اندر داخل ہو گئے ہیں. سٹی کے شروع میں ہی رائٹ سائڈ پر جہاں پر میرا آئیکون آ رہا تھا وہاں پر ایک پٹرول پمپ ہے. تو دیکھا جائے تو ہریق کے اندر ٹوٹل جو ہیں 4 جو ہیں وہ پٹرول پمپ ہیں. یہ دیکھیں رین مکہ لکھا ہوا ہے, لیکن اردو اور عربی پڑھنے والے اس کو پڑھ سکتے ہیں کہ یہاں سے رین کو جاتا ہے ایک رستہ, اور رین سے آگے پھر مکہ کو رستہ جاتا ہے. یہ میرے ساتھ میرے دوست ہیں فراز, اور ان کی میں نے خدمات لی تھیں کہ آپ میرے ساتھ ڈرائیونگ کریں تاکہ میں ویڈیو کو شوٹ کر سکوں. ابھی کیونکہ ہم باہر نکلے ہیں تو بارش بھی سٹارٹ ہو گئی ہے, تو آپ دیکھ رہے ہوں گے کہ جو ونڈو ہے اس کے اوپر بارش کے قطرے نظر آ رہے ہیں. بارش بند ہوگی تو اس کے بعد میں ونڈو کو کھولوں گا, پھر آپ کو باہر کا سین جو ہے وہ ڈائریکٹ کیپچر کر لیں گے. میرے دوست فراز کی آواز بہت اچھی ہے, بہت اچھے سنگر ہیں, اور ان سے ہم ویکینڈ پہ اکثر کچھ نہ کچھ سنتے رہتے ہیں. ونڈو کو اوپن کیا ہے, باہر کا نظارہ ہم دیکھ رہے ہیں. تھوڑا دھندلا سا نظر آ رہا ہے کیونکہ بادل ہیں. اور یہ ایک یہاں پر جو ہی آپ ہریق کے اندر داخل ہوتے ہیں تو اس کے بعد یہ ایک دوار آپ کو ملتا ہے. دوار یہاں پر راؤنڈ اباؤٹ کو کہتے ہیں, اور یہاں پر دیکھیں محمد اور کنگ سلمان کی پکچر ہے. یہ دوار بہت ہی خوبصورت بنایا گیا, دیکھیں بہت پیارا ڈیزائن کیا گیا ہے اس کو. دیوار کے ساتھ ہم نے ایسا ایسا گاڑی کو راؤنڈ اباؤٹ میں گھمایا ہے تاکہ آپ کو ذرا نظارہ جو ہے وہ اچھے سے سمجھ آئے اور اچھا لگے. اور پھر میں نے رات کو آ کے ویڈیو بھی بنائی ہے, اور یہ دیکھیں رات کا نظارہ کچھ اس طرح ہے. یہاں پر بہت ہی خوبصورت ہے, بہت ہی اچھے طریقے سے سجایا ہوا ہے. لائٹنگ کا بھرپور انتظام ہے یہاں پر اس کے ساتھ اس دیوار پہ. یہ سٹی کے تقریباً وسط کے اندر ہے. جو ابھی ہم سٹی کے اندر چلتے ہیں. رائٹ لیفٹ پہ آپ کو شاپ نظر آئیں گی. یہ ایک پرانا ہاسپٹل تھا, ابھی بند ہے.
क्योंकि ये जोहर के बाद का टाइम है, तो यहाँ पर जोहर से असर तक शॉप ज़्यादातर बंद होती हैं, फिर असर की नमाज़ के बाद दोबारा शॉप खुलती हैं, इसलिए आपको तमाम शॉप्स के डोर जो हैं वो बंद नज़र आ रहे हैं। हरीक के अंदर इस वक्त 4 फार्मेसियाँ हैं, यानी कि 4 मेडिकल स्टोर भी हैं। अभी हम जामिया मस्जिद के पास से गुजर रहे हैं। ये जो हरीक के अंदर दूसरा द्वार है, जब आप किसी चेक पॉइंट को क्रॉस करते हैं तो ये वाला द्वार आता है, ये वाला राउंड बोट आता है, ये भी बहुत खूबसूरत है, बहुत ज़बरदस्त इन्होंने डिज़ाइन किया है, एफ़ल टावर की तरह ये लगता है। आप तमाम दोस्तों से गुजारिश है कि अगर आपको ये मेरी वीडियो पसंद आई हो तो सब्सक्राइब कीजिए, घंटी का बटन की कोई ज़रूरत नहीं है, अगर आप समझते हैं दबाना तो दबा दें, क्योंकि कई दफ़ा लोग इससे हेडेक फील करते हैं। थैंक यू सो मच।